اوکے سر، ویلکم ٹو دا نو پرابلم ٹیکنیکل لاٹیف چینل، اور میں ہوں آپ کا دوست بابر علی. تو گائز، آج کی اس ویڈیو میں بات کرنے والے ہیں کہ میں اپنا جو ٹرانسلیشن ہے وہ کس طرح سے ایک فوٹو کے ذریعے کھینچ کر دیکھ سکتے ہیں ہم، یا جاپانی یا کوئی بھی لینگویج میں ہو، ہم اس کو کس طرح سے ٹرانسفر کر سکتے ہیں، انگلش میں یا اردو میں یا ہندی میں یا کسی اور بھی لینگویج میں. تو گائز، شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا نو پرابلم ٹیکنیکل لاٹیف چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا بٹن نظر آ رہا ہوگا، اس پر کلک کیجیے اور ساتھ والے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے. اس سے آپ کو ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو کی اپڈیٹ نوٹیفیکیشن بیل کے ذریعے مل جائے گی. تو گائز، شروع کرنے سے پہلے آپ اپنا پلے اسٹور اوپن کیجیے اور وہاں پر آپ لکھیے گا یو ڈکشنری. تو گائز، کچھ یہ والی ایپس آپ کو نظر آئے گی، تو آپ گائز اس کو آپ انسٹال کر لیجیے گا. میرے پاس پہلے سے انسٹال ہے. تو گائز، اس کی ریٹنگ میں آپ کو بتاتا چلوں، ریٹنگ اس کی 4.5 کی ریٹنگ ہے اور گائز کافی اچھے کامنٹس ہیں. تو گائز چلیے ہم اس کو ایپس کو کس طرح یوز کرتے ہیں وہ دیکھتے ہیں. تو گائز آپ یہاں سے یہ دیکھ سکتے ہیں ڈکشنری کا ہمارے پاس آئیکن نظر آ رہا ہے، اس کے اوپر ہم نے کلک کیا اور کلک کرنے کے بعد کچھ اس طرح سے گائز اس کا انٹرفیس نظر. تو گائز یہاں اس طرح سے کچھ سمپل سا اس کا انٹرفیس نظر آئے گا. تو گائز سب سے پہلے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں کوئی سی بھی لینگویج میں آپ نے ٹرانسفر کرنا ہے تو آپ اس کو سلیکٹ کر لیجیے گا. یہاں پر سب سے اوپر انگلش ہوا ہوا ہے. ہم یہاں سے کچھ بھی، یعنی کہ دیکھیں کافی زیادہ لینگویج. تو گائز آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کافی زیادہ آپشن نظر آ رہے ہیں. ہم اردو انگلش ٹو اردو سلیکٹ کرتے ہیں. تو گائز یہاں سے آپ ہندی انگلش ٹو ہندی، ہندی ٹو انگلش کافی زیادہ سلیکٹ کر سکتے ہیں. اور گائز یہاں پر ایک کیمرے کا نظر آ رہا ہے، آپ بول کر بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں اور کیمرے کے ذریعے بھی اس کو ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں. تو گائز یہاں سے ہم اس کا کیمرہ اوپن کرتے ہیں. تو گائز کچھ اس طرح سے اس کا انٹرفیس نظر آئے گا. میرے پاس یہ کیمرہ کا پڑا ہوا ہے. تو گائز میں یہاں پر ایک لینگویج، یہ دیکھیے یہاں پر میں اس کو اس کے اوپر اس طرح سے رکھوں. یہ دیکھیے گائز، یہ دیکھیے وہاں پر یہ میرا، یہ دیکھیے گائز یہاں سے اس کو ٹرانسلیٹ کیا جا سکتا ہے. تو گائز اگر آپ نے پورے سبجیکٹ کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے تو گائز یہ دیکھیے میرے پاس یہاں پر ایک یہ اس طرح سے فوٹو کھینچیں گے، میرا رزلٹ تھوڑا کلیئر ہو جائے تو گائز میں اس کی فوٹو کھینچوں، میرا ہاتھ ہلا. تو گائز یہاں سے فوٹو، یہ دیکھیے اس طرح سے کچھ فوٹو اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں آپ، کتنا کتنا چاہیے. تو گائز یہ جتنی کلیئر آپ کی فوٹو ہوگی اتنی جلدی یہ دیکھیے آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے دے گا. تو گائز یہ دیکھیے آپ یہاں پر یہ اس نے ریکارڈ کری ہے، بالکل یہی لکھا ہوا ہے. اصل میں گائز میری فوٹو بھی کچھ نارمل قسم کی آئی ہے، دھندلی سی. تو گائز آپ کی جتنی کلیئر فوٹو آئے گی وہ کو اتنا بتائے گا. تو گائز آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ اچھی لگی تو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو دیکھنے کے لیے. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.